अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हम जिस मौजू पर, जिस टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे, कुछ गुजारिशात अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा। ना सिर्फ ये आप सब के लिए, हमारे सुनने वाले हमारे भाइयों और बहनों के लिए, बल्कि मैं समझता हूँ कि सबसे पहले इस पर अमल करना मेरे लिए ज़रूरी है। और आप सब से भी ये उम्मीद करता हूँ और ये गुजारिश करता हूँ कि कोशिश करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। मेरा ये पैगाम मेरे लिए और हमारे पूरी दुनिया में रहने वाले ख़ास तौर पे मुसलमान बहन भाइयों के लिए, आप इस पर ज़रूर अमल कीजिएगा, मेरी ये गुजारिश है। और आप लोग इसको अपना फ़र्ज समझते हुए इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मुझको अंबर क्या करूँ मैं दोस्तों, मुझको सुल्तान मदीना का पसीना चाहिए। देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बहुत ही प्यारी सुन्नत मुबारक है खुशबू। जैसे ही इत्र का, खुशबू का कहीं पे भी जिक्र होता है, हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, या किसी भी जरिए से ये लफ्ज हम तक पहुंचता है, तो सबसे पहले हमारे दिल में और हमारे दिमाग में हमारे आका व मौला नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का तसव्वुर जहन में आता है। क्योंकि खुशबू को नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से एक खास निस्बत है। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खुशबू को बेहद पसंद फरमाया, खुशबू को इस्तेमाल फरमाया और अपने गुलामों को, अपने चाहने वालों को, अपने उम्मतियों को इसको इस्तेमाल करने का, इस पर अमल करने का, इस सुन्नत को जिंदा रखने का दर्स दिया। और सबसे बढ़कर हमें खुशबू इस्तेमाल करने में जो नीयत करनी चाहिए, वो अल्लाह ताला की रिज़ा और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत की नीयत दिल में रखनी चाहिए। एक चीज़ बहुत नागवार गुजरती, जिसकी वजह से ये वीडियो बनाना पड़ी, और मेरा दिल की ये मतलब कह लें, एक दर्द कह लें, कि आप लोगों से शेयर करना और आपके ज़रिए लोगों तक पहुंचाना मकसद था। बहुत से लोग, हमारे भाई बहन, अल्लाह ताला हम सबको हिदायत नसीब फरमाए, अक्सर आते हैं। अब देखिए, खुशबू एक ऐसी चीज़ है। अब ये यहाँ पर मेरे सामने जो इत्र की शीशियाँ पड़ी हुई हैं, ये मुख्तलिफ फ्लेवर हैं इनके। इसमें कोई बहुत तेज़ खुशबू है, कोई बहुत लाइट खुशबू है, कोई फैलाव में इतनी तेज़ है कि लगाते साथ ही फ़ौरन से दूर दराज आसपास के जो लोग हैं हमारे कुर्ब में, उनको फ़ौरन पता चलता है कोई खुशबू आई है। और कुछ खुशबुएं इसमें ऐसी मध्यम है कि वो आपको आ रही होती हैं, या आपके बहुत करीब कोई होगा तो उसको आएगी, दूसरों को नहीं आएगी। बहुत ज़्यादा अक़साम है खुशबुओं की, बहुत ज़्यादा। लेकिन एक चीज़ बुरी लगती है, जिससे हमने इंशाअल्लाह बचना है। कुछ लोग आते हैं, जैसे ही हम उनको कोई खुशबू दिखाते हैं, तो आइंदा ये भी याद रखें कि इससे इज्तनाब भी करना है हमने। जैसे ही खुशबू चेक कराते हैं, ठीक है, अक्सर मुंह से एक जुमला निकालते हैं, ये खुशबू बुरी है, ये खुशबू अच्छी नहीं है, ये खुशबू मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। ये खुशबू, अक्सर आपने देखा होगा हमारी महफिल में, दोस्तों यारों में, ऑफिस में, ये बात सुनने को मिलती है। आपके कानों में भी ये ज़रूर ये बात गई होगी, आपने सुनी होगी। अक्सर कहते हैं कि फलाने ने बहुत बुरी खुशबू लगाई होती है, या मुंह पे किसी को कह देते हैं, यार आपने ये जो खुशबू लगाई है ये बहुत बुरी है, मेरे सर पर चढ़ रही है, फलां है, फलां है, फलां है। आप ये देखें कि जिस चीज को आप बुरा कह रहे हैं, उसको निस्बत है हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से। कायनात की सारी खुशबुएं मिलकर भी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पसीने मुबारक की खुशबू से उम्दा नहीं हो सकती। कायनात की सबसे बेहतरीन खुशबू नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का पसीना मुबारक है। कायनात की सबसे उम्दा खुशबुओं में जिसका शुमार होता है, वो आपके और मेरे आका व मौला नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का पसीना मुबारक है। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खुशबू का इस्तेमाल फरमाया। इस खुशबू को निस्बत हो गई हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से। तो मैं ये गुजारिश करता हूँ कि कोई भी
اگر آپ کی طبیعت کو ناگوار گزری ہے یا اگر آپ کسی دکان پر خوشبو لینے کے لیے گئے ہیں، آپ کو جب 2 4 5 خوشبوئیں دکھائی جاتی ہیں اور اس میں سے کوئی خوشبو آپ کو نہیں پسند آ رہی، آپ خاموشی اختیار کریں۔ میرا یہ مشورہ ہے، آپ خاموشی اختیار کریں اور اس خوشبو کو برا نہ کہیں، کوشش کریں اور یہ تصور دل میں رکھتے ہوئے برا نہ کہیں کہ نہیں، میں خوشبو کو اس لیے برا نہیں کہوں گا کہ اس کو نسبت ہے میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے، خوشبو لگانا سنت ہے، تو میں ایک سنت کو اگر وہ میری طبیعت کو ناگوار گزر رہی ہے، مجھے پسند نہیں آ رہی، یا وہ خوشبو تیز لگ رہی ہے یا میری طبیعت سے میچ نہیں کر رہی، تو میں اس کی برائی کیوں کروں؟ یہی حکم اکثر آپ نے دیکھا ہے، کھانے میں بھی یہی حکم ہے کہ اگر آپ کھانا کھا رہے ہیں، کوئی کھانا آپ کو پسند نہیں آیا تو آپ خاموشی اختیار کریں، کھانے میں عیب نہ نکالیں۔ اسی طرح لوگوں نے 8-10 ہزار اقسام کی خوشبوئیں رکھی ہوتی ہیں، کسی نے سینکڑوں میں، کسی نے ہزاروں میں خوشبوئیں رکھی ہوتی ہیں، بنانے والی فیکٹریوں میں ہزاروں قسم کی خوشبوئیں بنائی جاتی ہیں، اس میں سے کچھ خوشبوئیں ایسی ہیں جو 100% لوگوں کو پسند آتی ہیں، کچھ ایسی ہیں جو 80%، کچھ 90%، کچھ 50%، کچھ خوشبوئیں ایسی ہیں جو 10% لوگوں کو پسند آتی ہیں۔ تو اس لیے ہر خوشبو کا اپنا اپنا ایک معیار ہوتا ہے، ہر خوشبو کی لاسٹنگ الگ ہوتی ہے، ہر خوشبو کی پروجیکشن الگ ہوتی ہے، ہر خوشبو کی جو ٹیون ہے وہ الگ ہوتی ہے، کوئی بہت زیادہ ہارڈ ہوتی ہیں، کوئی لائٹ ہوتی ہیں، کوئی سویٹ ہوتی ہیں۔ اب جیسے مثال کے طور پہ یہ ایک چینل 19 خوشبو ہے، ٹھیک ہے، اب یہ ٹف ہارڈ خوشبوؤں میں سے ہے، جیسے ہی لگتی ہے اس کی پروجیکشن، لاسٹنگ اور اس کا جو پھیلاؤ ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ خوشبو ہر ایک کو پسند آ جائے یہ ضروری نہیں ہوتا، ہر خوشبو ہر کسی کو پسند آنا یہ بالکل ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک خوشبو ہے امیر العود، ٹھیک ہے۔ اب امیر العود خوشبو اگر ہم یہاں پر 50 بندوں کو کھڑا کریں اور ایک امیر العود خوشبو ہم سب کو سمیل کروائیں تو ہر کوئی 50 کے 50 لوگ اس کے بارے میں اپنی اپنی رائے قائم کریں گے، کوئی کہے گا تیز ہے، کوئی کہے گا لائٹ ہے، کوئی کہے گا بہت تیز ہے، کوئی کہے گا اچھی ہے، اور کوئی وہی لفظ استعمال کرے گا جس سے میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ ہم اس سے اجتناب کریں، خوشبو کو برا نہ کہیں، ٹھیک ہے۔ آپ یہ کہیں خوشبو مجھے کوئی اور دکھا دیں، یہ میری طبیعت سے میچ نہیں ہو رہی، آپ مجھے کوئی اور خوشبو دکھا دیں۔ ہزاروں ایسے جملے ہیں جو کہہ کر آپ اس جملے سے خوشبو کو برا کہنے سے بچ سکتے ہیں۔ تو عرض کرنے کا کیا مقصد ہے کہ آج کے بعد ہم نے انشاءاللہ نیت کریں کہ ہم نے خوشبو کو برا نہیں کہنا، کیوں کہ یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بہت ہی پیاری سنت مبارکہ ہے۔ دیکھیں یہ خوشبو ہے عود السیوفی، سوئس عربین برانڈ کی یہ خوشبو ہے، اوریجنل ہے، سٹرونگ ہے، کافی کاسٹلی ہے، ٹھیک ہے، اس کی قیمت کافی زیادہ ہے، لیکن ہم جب کسٹمر کو یہ دکھاتے ہیں تو ہر کسی کسٹمر کو یہ خوشبو نہیں بھاتی، کیوں؟ یہ تیز خوشبو ہوتی ہے، اس کے نوٹس اس قسم کے ہیں کہ اکثر ہمارے ہاں ووڈی خوشبوؤں کو، سٹرونگ خوشبوؤں کو لوگ زیادہ نہیں پسند کر پاتے جلدی کر کے، ٹھیک ہے، لیکن اس خوشبو کو سونگتے ساتھ ہی یہ کہہ دینا کہ بہت بری خوشبو ہے، یہ انتہائی نامناسب بات ہے۔ تو میرا عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ خوشبو آپ استعمال کریں 100 روپے والی یا لاکھ روپے والی یا 10 لاکھ روپے والی، اللہ تعالیٰ آپ کو جتنی توفیق دے عمدہ سے عمدہ خوشبو استعمال کریں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا قول ہے کہ عمدہ خوشبو استعمال کرنے سے عقل بڑھتی ہے، آپ کی اپنی جیب جتنی اجازت دیتی ہے اتنا آپ خوشبو پہ خرچ کریں، استعمال کریں، سنت کی نیت کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر رہا ہوں اور اللہ کی رضا کے لیے خوشبو لگا رہا ہوں، ہر نماز سے پہلے خوشبو لگائیں۔ لیکن آج کے بعد اگر اس سے پہلے کہتے تھے تو آج سے انشاءاللہ ہم یہ ارادہ کرتے ہیں کہ آج کے بعد کبھی کسی خوشبو کو ہم برا نہیں کہیں گے۔ خوشبو لینے گئے، نہیں پسند آئی، آپ خاموشی اختیار کریں، اس خوشبو کے بارے میں کوئی برے الفاظ نہ کہیں، اس نیت سے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، تو انشاءاللہ اس پر آپ کو ثواب ملے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری کوئی بات کسی کو بری لگے تو اس کے لیے انتہائی معذرت، صرف یہ عرض اس لیے کیا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، نسبت ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ناگوار گزرتا ہے، دل
مطلب کہ دکھتا ہے یہ جب کوئی کسٹمر اس طرح کے الفاظ اختیار کرتا ہے، تو برائے مہربانی اس سے اجتناب کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔